ابھی جو ہے MRI اس کی کروا رہے ہیں. تھوڑا سا سر کی طرف ہے, سر والی طرف ہونے لگا ہے. کیا مسئلہ ہے آپ کو؟ ٹانگ کا مسئلہ ہے. ٹانگ کا مسئلہ ہے جی. سن ہوتی ہے؟ کیا ہوتی ہے؟ سن ہوتی ہے, درد ہوتا ہے. کبھی وہ چوٹ وغیرہ لگی ہو؟ چوٹ کا پتہ نہیں ہے, کہہ رہے تو میں دو یا کرتے تھے نا, ایک سال سے میں پوری بند کر دیا. اچھا, اب جو ہے کتنے عرصے سے مسئلہ ہے یہ آپ کو؟ یہ ایک مہینے سے. ایک مہینے سے مسئلہ ہے. ٹانگ میں کھینچا ہوا درد ہے, کمر میں درد ہے, چلنے پھرنے میں تکلیف ہوتی ہے, اٹھنے میں درد ہو جاتی ہے, بالکل درد ہوتا ہے. چلیں ٹھیک ہے, آجے پھر ایک بندہ اگر بیٹھنا چاہتا ہے تو بیٹھ. الحمدللہ جی, وکٹوریا جو ہے ہم پہنچ چکے ہیں, اندر انٹر ہو چکے ہیں. الٹرا ساؤنڈ, ایکس رے, MRI, ایسے نا؟ ہاں, وکٹوریا پہنچ گیا نا؟ پہنچ گیا. الحمدللہ فوارا چوک آ چکے ہیں. فوارا چوک ہے بہاول. صحیح صحیح. اب تو ماشاء اللہ وہ آ گئے ہیں گاڑی پہ. لیڈ وہ اندر رکھی ہے جی. ہاں جی جی. اللہ, ابھی ہم فیروزہ رک چکے ہیں کیفے سجاول پہ. تو اظہر بھائی بھی آ رہے ہیں, سب آ رہے ہیں, پتہ نہیں کیا لے کے آ گئے ہیں. یہ کیا ہے اظہر بھائی؟ یہ لیا ہے جی کھیرنی. کھیرنی مشہور ہے یہ کیا؟ ہاں جی لے. اچھا واہ جی واہ, اکرم بھائی بھی آ چکے ہیں. چمچ بھی ایسا بھی ایسی ہے طبیعت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائیو, جہاں بھی رہو خوش رہو, آباد رہو, ہنستے اور مسکرات رہو, پھولوں کی طرح. امید کرتا ہوں آپ کی کار ہوں گے, اللہ کے فضل و کرم سے ہم بھی ٹھیک ٹھاک ہیں. جو بیمار ہیں اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائے, جو بے اولاد ہیں اللہ پاک ان کو نیک اولاد دے. جو ہمارے چینل پر نیو آ چکے ہیں ہمارے چینل کو کر لیں سبسکرائب, لائک, شیئر, چلتے ہی تو آنا ویڈیو کی طرح. تو الحمد للہ ابھی جو ہے تیاری بن چکی ہے بہاوا کو جانے کے لیے, MRI کرانے کے لیے. اس ٹانگ کا مسئلہ جو جاری جا رہا ہے تقریباً ایک ماہ سے. تو پہلے ہم نے اس ڈاکٹر سے دوائی لی تھی تو وہ ہم نے آدھی کھائی ہے لیکن بالکل فرق بھی نہیں ہوا. تو ابھی ہم یہ رپورٹر بھی ساتھ لے کے جائیں گے اور احمد بھی ساتھ جا رہے ہیں. ان کے ابو کی جو ہے نا آنکھوں کی شوگر کی وجہ سے اٹیک ہوا ہے نا, آنکھوں کی بینائی جو ہے چلی گئی ہے. تو وہ بھی ساتھ جا رہے ہیں, پروگرام بنا رہے ہیں ادھر جانے کا. تو وہ بھی جائیں گے, ان کی بھی دوائی آنکھوں کی لیں گے, ڈاکٹر کو چیک کرائیں گے اور ہمارا بھی یہ MRI وہ بھی کرائیں گے. گاڑی جو ہے ایک جا رہی ہے نا ادھر, پھر کل سے ہم پروگرام بنا رہے ہیں. تو کل اچانک سے شوگر نے اٹیک کیا ہے تو آنکھوں کی بینائی نہیں. تو ابھی جو پروگرام بڑھ رہا ہے آپ سب نے ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے, جیسے ہی جائیں گے انشاءاللہ آپ سے شیئر کرتے جائیں گے, آپ سب نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. السلام علیکم سوموار والے دن آ جانا, لیکن آج میرے گھر میں منگل ہے تو پورے ہفتے بعد آ جانا. لیکن آپ کو پتا ہے یہ دید کا مسئلہ ہے, یہ تو جلدی ہونا چاہیے. نیل با کا اٹیک ہو سکتا ہے, شوگر کا اٹیک ہو سکتا ہے, کسی اور چیز کا اٹیک ہو سکتا ہے, یہ تو جلدی کرنا چاہیے. تو ابھی جو پروگرام بنا رہے ہیں انشاءاللہ وہ خانپور سے واپس ابھی گھر پہنچ چکے ہیں, اظہر بھائی بھی آ چکا ہے اور ابو کو بھی ادھر لے کے آ گئے ہیں. تو انشاءاللہ ابھی جو ہے ہم تیاری بنا کے بیٹھے ہیں ان کی انتظار. بس انہوں نے جو ہے بس ہم کو بلانا ہے کہ آ جاؤ چلتے ہیں. پھر ہم میں نے کہا میں ریلی بیٹھا ہوں, بس آپ کے انتظار کی, آپ خانپور سے واپس آ جاؤ پھر جب کہو گے میں ریڈی. میں تو کل سے ریڈی بیٹھا ہوں کیونکہ میں نے کہا ہمارے یہ تکلیف ہم سے برداشت نہیں ہوتی. اور جو باتیں کرنے والے تھے نا وہ ان کا منہ بھی بند ہو جائے گا,
جو کہتا ہے یہ جو ہے نا ڈرامہ رچایا ہوا ہے, یہ اوپر پٹی لگائی ہوئی ہے. ویسے ہم نے وہ پٹی لگائی ہوئی تھی, جیسے یہ کپڑا نا وہ گرم کپڑا تھا, تو ادھر اگر ہوائیں لگتی ہیں نا پنکھے کی تو وہ بہت زیادہ درد کرتی ہیں. آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن ہم نے وہ پٹی اوپر سے کپڑے کی بنا کے باندھی ہوئی تھی, کپڑے کی ہوتی ہے, ادھر بھی کپڑے کی ہوتی ہے, لیکن وہ ہم اپنی حفاظت کے لیے لگائی تھی کیونکہ اس کو ہم ڈھانپ لیتے تھے, ٹانگ کو پسینہ آتا تھا, یہ پین جو ہے ختم ہو جاتا, سکون مل جاتا تھا, اسی لیے ہم نے وہ پٹی باندھی تھی. تو ابھی ہم نے تیاری کر لی, ادھر جانے کی پٹی بھی ہم نے اتار دی ہے, تو اب ادھر جائیں گے پھر اس کا ایم آر آئی کرائیں گے پورے جسم کی, جو یہ کیا وجہ ہے, کیا بیماری ہے. انشاءاللہ وہ جب ہو جائے گا وہ بھی رپورٹ آپ سے شیئر کریں گے, کیونکہ ہر کوئی اپنی جان کی حفاظت کرتا ہے. جیسے ہم نے پٹی بھرے نا ہم کو سکون ملتا تھا, گرمی ہے نا جب آپ کو پتہ ہے پٹھے کا چھکاؤ ہو یا کسی چیز کا پین ہو, اگر ادھر کوئی تھوڑی سی بھی کپڑا بلیٹ دیں اوپر سے تو پسینہ آ جائے, وہ جسے بھی کھل جاتا ہے اور پین بھی ختم ہو جاتا ہے. اگر ایسے ٹھنڈک پہ جاؤ جیسے پنکھا چل رہا ہے, اگر پسینہ جسم کو نہیں آئے گا تو وہ ایسے ہی پین ہوتا رہے گا. اسی لیے اپنی جان کی حفاظت کے لیے ہم نے یہ کپڑا جو ہے اوپر باندھ دیتے تھے ایسے بلیٹ کے, تاکہ ہمیں کچھ سکون مل جائے. تو اسی لیے نہ ہی کوئی ڈرامہ تھا, نہ ہی کوئی ہم یہ ڈرامہ بنا رہے ہیں, نہ کبھی ہم نے ڈرامہ بنایا ہے. تو اسی لیے ڈرامہ تو بنائے ہم کس کے لیے بنائے, ڈرامہ بنا کے ہم کیا کریں گے, حقیقت آپ کے سامنے آ جائے گی. تو آپ کو پہلے بھی ہم نے آپ کو پتا ہے پورے 15,000 روپے کا خرچہ بہادر سے کر کے آئے ہیں, آپ بھی ہم گاڑی پہ جا رہے ہیں, آخر گاڑی پہ پٹرول بھی ڈالنا ہوتا ہے, گاڑی پٹرول پہ چلتے ہیں, کوئی پانی پہ نہیں چلتے. اگر ادھر جائیں گے چیک اپ کرائیں گے ڈاکٹر پہ, وہ اپنی فیس لے گا, 1500 بھی لیتے ہیں, 2000 بھی لیتے ہیں, 5000 بھی لیتے ہیں, 3000 بھی لیتے ہیں, تو ہر قسم کے ڈاکٹر ہوتے ہیں. تو ادھر ہم گئے, ان کو فیس بھی دی ہے, ان کا یہ دیکھیں آپ کو بتائیے اوپر لکھا ہوا ہے, یہ ڈاکٹر صابر علی ملک FCPS نیورولوجی. اچھا, اور ادھر رپورٹ بھی آپ کے سامنے ہے, میرا نام محمد افضل ہے, اوپر لکھا ہوا ہے اور یہ دوائیاں بھی لکھی ہوئی ہیں. اگر یہ جو ہے نا ایسے کون دیتا ہے بغیر پیسوں کے, یہ دوائیاں کیا پر بھر کے آ گئے ہیں اور کھاتے رہے کھاتے رہے. آج میری تقریباً حالت ایسے لگ رہی ہے, جس سے مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ ہماری پہلے جو جتنا جسم میں طاقت ہوتی ہے آدھا طاقت جو ہے ختم ہو چکی ہے, یعنی بندہ کمزور ہو جاتا ہے. یہ دوائیاں کھا کھا کے نا گرمی ہوتی ہے نا, یہ بہت گرم دوائیاں ہوتی ہیں, گرمی کی وجہ سے نا پورے جسم کی چربی جو ہے نا پگھر کے نکل جاتی ہے, پسینہ اسی لیے زیادہ آتا ہے. بہت اوپر خشکی ہو جاتی ہے, نہ کچھ بولا جاتا تھا, بس اپنی حالت میں پڑے رہے ہیں, کبھی معدے کا مسئلہ بنا, کھانا نہیں کھاتے تھے, وہ کبھی ایسے بے ہوش ہو جاتے تھے, کبھی پتہ نہیں کیسے کیسے دن گزر گئے. ہاں تو بہت مسئلہ تو ہر کسی کو پتا ہے, کیونکہ معدے کا مسئلہ بڑھ گیا تھا اس دوائی کی وجہ سے, دوائی جب معدے سے بیٹھ گئی تھی تو پھر کھانا بھی انسان سے نہیں کھایا جاتا, کیونکہ جب معدہ جب انسان کا سوکھ جاتا ہے اس میں اندر پانی کا گھٹ بھی نہ جائے تو کیسے کھانا کھائے. تو اس کی وجہ سے جو ہے نا پھر دوسری بات کیوں کہ یہ بیماری دوسری پھاڑ گئی تھی, وہ معدے کا مسئلہ ایسے بنا ہے کہ موشن لگ گئے تھے زیادہ گرمی اور جیت کی وجہ سے, تو وہ تھا اس دوائی کی تکلیف. یہ بہت گندی بیماری ہے, آپ کو پتا ہے جب چھوٹا بچہ ہو یا بڑا آدمی ہو انسان ہو, اس کو اگر موشن لگ جائیں اس کے پورے جسم کا پانی نوچ جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے. آپ کو پتا ہے پہلے جو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں وہ کہتا ہے آپ کا جسم کا پانی ختم ہو چکا ہے, آپ جو ہے نا بھر یہ ڈرپ لگوا لیں, بہت جلدی کہتے ہیں ڈرپ لگوائیں, آپ کو پانی کی کمی ہو چکی ہے. مجھے 2 دن ایک رات ایک دن موشن چل رہے ہیں, لیکن میں نے ڈرپ نہیں لگوائی, نہ ہی میں جا سکا, ایسے میں بے ہوش ہو گیا. مجھے گاڑی پہ لے گئے دوسری بار ہسپتال, وہاں سے دوائی دی ہے, لیکن مجھے ہوش بھی نہیں تھا, کب لے گئے, کہاں لے گئے, کس ہسپتال میں لے گئے. آپ کو پتہ جسم کا پانی لوچ جاتا ہے, اور دوائیاں کھانے سے بہت گرم دوائیاں ہوتا ہے, جسم کی چربی پگھل کے ختم ہو جاتی ہے, پسینہ پسینہ ہو جاتا ہے, انسان کے لیے تکلیف بڑھ جاتی ہے. جو بچہ ہے وہ کہتے ہیں بچے کا ایمان ہوتا ہے,
چھوٹا بچہ اس کو جتنا تکلیف ہو نا وہ پھر بھی اس کو بلائیں وہ ہنس جاتا ہے, ہنسنے لگ جاتا ہے. اور بڑا انسان جو ہے نا جیسے پھول ہوتا ہے نا اس کو تھوڑا سا تکلیف جو ہے نا وہ جو ہے نا وہ اپنی تکلیف برداشت نہیں کر سکتا, کیونکہ وہ افسوس کرتا ہے اپنے دل کا جو ہے نا, وہ کرتا ہے دیکھ میں کو اتنی تکلیف ہو گئی ہے میں کیسے برداشت کروں, اور کوئی میری کرتا ہے کوئی نہیں کرتا, کون میرا کرنے والا ہے. اوپر سے اس کو اور انسان کے لیے جو ہے نا وہ دلیلیں آ جاتی ہیں اور انسان خیالات شروع ہو جاتے ہیں کیونکہ بچے ہیں فیملی ہے. تو ہماری اتنی تکلیف اتنی ہماری تکلیف سے اور ہماری بیماری بڑھ رہی ہے پتہ ہے ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے. تو انسان جو ہے نا ایک جو تکلیف کو اپنی تکلیف کو آپ برداشت کرنا ہوتا ہے, اور ہم کسی کے لیے نہیں, نہ ہی ہم ڈرامے کیا ہے نہ ہی کسی کو ہم دکھاوا کیا ہے. تو ہماری حقیقت آج آپ کو سامنے آ جائے گی ان شاء اللہ. آپ ساتھ ہیں بھائی ہمارے ساتھ رہنا ہے تو آپ خود بھی دیکھ لینا یہ ڈرامے ہیں یا حقیقت ہے, کیونکہ ڈرامے ہم کبھی بنایا بھی نہیں, نہ ہی ہمیں کبھی ڈرامے بنانے کا دل کرتا ہے نہ ہی ہم کا. آپ کو پتہ ہے ہم باہر جو جاتے ہیں نا یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے, نہ ہی اپنی گاڑی ہے نہ ہی اپنی کوئی ایسی اچھی گاڑی ہے جہاں پہ ہم جائیں, کیونکہ ہم جو جاتے ہیں نا یہ تکلیف ہوتی ہے جاتے ہیں, اگر پیسہ خرچ ہوتا ہے تو جو لے کے جاتے ہیں جس کی گاڑی ہو اپنی ہو یا پرائی ہو جس کی ہو وہ پٹرول ڈلتا ہے نا, اس میں پانی نہیں ڈلتا وہ پٹرول ڈلتا ہے. پھر اتنی مہنگائی سے کون اپنے گھر سے اتنی خرچے لے کے پھر اٹھا جاتا ہے, ویڈیو بناتا ہے جا ایسے اٹھا کے لے چلتا ہے, کیونکہ یہ جو ہے نا گاڑی پہ پٹرول ڈال کے گھر میں نہیں بن سکتا, ہسپتالوں میں بنتا ہے. ہسپتالوں میں پھر وہی ڈاکٹر بیٹھے ہیں بڑے بڑے ڈاکٹر ہیں نیورو سرجن ہیں, کیونکہ وہ بھی اندر سے اپنی رپورٹ بنا کے دیتے ہیں پھر شیئر کرتے ہیں. پہلے بھی ان کی ویڈیو ہم نہیں بنا سکتے کیونکہ وہ نہیں بنانے دیتے, کیونکہ ان کی بھی اپنی مجبوری ہے, وہ بھی ایسے نہیں بیٹھے ہوتے ہیں, ان کی بھی مجبوری ہوتی ہے وہ بھی ویڈیو نہیں بنا دیتے. وہ کھڑ کے کیونکہ ہسپتال کا جو ہے نا آپ دیکھو. یہ میرا نام لکھا ہوا ہے اور میرا نام لکھا ہوا ہے اور لکھی ہوئی ادھر سے آؤ, اور آپ کو صاحب جو ہے نا جانتے والے ہو صاحب پڑھے لکھے ہو آپ کاٹ کے, پھر بھی آپ کو میں نے بتانا ہے یہ ڈاکٹر صاحب کے ہاتھ کی بنی ہوئی ہے یا خود بنا کے رکھی ہے, اتنی کس کو ذہن ہے یا اتنی کون ڈاکٹر ہے اس گھر میں جو خود بنا کے رکھ دیتا ہے؟ ایسے رپورٹ کوئی بنا کے دے سکتا ہے نہ ہی کوئی رکھ سکتا ہے. نہ ہمارے پاس یہ موہ ہے, یہ موہ جو ان کی لگی ہوئی ہے اس کے اوپر, جو ایم آر آئی لکھی ہوئی ہے ڈاکٹر نے کہا جب آنا ایم آر آئی کرا دیا, ہمیں تو نہیں پتا ایم آر آئی کرائیں گے نا, جو اس نے لکھا جو ہے ان نے لکھا ہے ان کو پتا تھا تکلیف کا, جو اتنی تکلیف جو بڑھ رہی ہے یہ ایم آر آئی جو ہے نا آپ نے لازمی کروانا ہے, اس سے بغیر جو ہے نا کوئی علاج نہیں چلتا. تو پھر ہمیں کیا پتا, جو ہمیں پتا ہوتا تھا ہم گھر بیٹھ کے ایسے نہ کر بنا دیتے یا کہہ رہے تھے پہلے جو ہاں ہم ایم آر آئی کرائیں گے ہم دوائی بھی لیتے ہم پہلے ایم آر آئی. آج تو پورا ایک منتھ پہلے جو ہے نا ہم ایسے دوائی لیتے رہیں گے تو ہم شیئر نہیں کیا, کیونکہ تھوڑی تھوڑی سی تکلیف جو رہتی تھی ہم نے کہا جلدی ٹھیک ہو جائے گا, چھوٹے چھوٹے ڈاکٹروں سے دوائی لیتے رہے جب یہ تکلیف بڑھ گئی ہے پھر ہم نے شیئر کیا ہے, ہم نے کہا چلو بہن بھائی سے شیئر کر لیں, کیونکہ بہن بھائی ہمارے یہ نہ کہیں ہمیں بتایا نہیں آپ کو, ہمارے ذہن میں کوئی تکلیف کی بیماری کی علاج کا کوئی ہم کو جو ہے نا سمجھ آ جائے تو ہم آپ کو بتا دیتے. اگر لوگ تو باہر انسان کے ساتھ ہوتے ہیں کہ اسی لیے شیئر کرتے ہیں کہ یہ والی بیماری ہر بندے کو ہو سکتی ہے, کسی کے ڈی ایم میں ہو وہ بتا دیں, دیسی ہیں ڈی ایم بھی ہوتے ہیں وہ دیکھنے والے ہوتے ہیں, آخر یہ تو آپ کو پتہ ہے پوری دنیا میں چلتی ہے نا. تو ہم جب شیئر کیا ہے نا ہمارے بہن بھائی صاحب ماشاء اللہ بہت سارے علاج بتائے ہیں, ہم ہر وقت ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں اللہ پاک ان کو صحت والی لمبی زندگی دے. پھر انہوں نے یہ کہا ہے کیونکہ ہمارے گھر میں جو ہے یہ تکلیف ہے, اور امی جان تھی وہ بھی خود کہہ رہی تھی جو یہ تکلیف ہم کو بھی ہے ہم اسلام آباد سے دوائی لے رہے ہیں, کیا وہ جھوٹ بولتی ہے؟
ایسے کوئی نہیں کہتا، تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے، جو انسان کو تکلیف ہوتی ہے نا اس کو پتا ہوتا ہے، باتیں کرنے والا تھا ایسے بات کہتے تھے، جب اللہ پاک سے جب اللہ پاک سے انسان نہیں ڈرتا نا تو ایسے باتیں کرتا ہے، جب اللہ پاک کے پکڑ میں آئے گا تو پھر پتا چلے گا، یہاں ہم ایسے جھوٹ بولتے ہیں کہ سچ بولتے ہیں، کیا تکلیف ہے کہ نہیں یہ پتا چلے گا، تو ان شاء اللہ ابھی جو ہے نا تیاری مکمل ہو چکی ہے خان صاحب کے پاس، ان کی انتظار ہے احمد اور اطہر بھائی کی، وہ بلائیں گے ان شاء اللہ پھر چلے جائیں گے دوائی لینے کے لیے، آپ سب دعا کرنی ہے خیر خیریت سے دوائی لینے کے لیے، ابھی ان کا سفر احسان ہو جائے اور ان کی رپورٹیں بھی ماشاء اللہ اچھی ہو جائے، زیادہ ہی ہمارا کام ہو جائے، زیادہ وقت نہ لگے، ٹائم بھی نہ لگے، پتہ ہے اسپتالوں میں لائنیں لگنی پڑتی ہے، پرچیاں لینی پڑتی ہیں، ٹائم بہت خاص ہوتا ہے، انتظار کرنی پڑتی ہے، اور بہت سارا، اور دشمن بھی ایسی جگہ پہ نہ جائے جو آپ کو پتہ ہے اسپتالوں میں اتنی جو رش ہوتا ہے نا، اور انسان دیکھ کے بھی جب ہسپتال بنا جاتا ہے نا وہ بھی بیمار ہو جاتا ہے، توبہ بھی جائے، جو میری امی بیمار ہوئی تھی نا، میں اس بہاول پور میں اس کو 15-20 دن اس کو جو ہے نا ادھر بہاول پور میں دوائی لینے کے لیے آئے تھے، ہم داخل کرایا تھا 25 دن تقریباً، تو اللہ معاف کرے، اتنی بھی ہسپتال ہیں اس میں ہڈی جوڑ والی اور دل والی اور مسئلے ہوتے ہیں، جیسے والی ادھر تو بندے کا دماغ بھی خراب ہو جاتا ہے، تو اللہ کسی کو نہ لے ایسی جگہ پہ، تو آپ سب نے دعا کرنی ہے کہ جو بھی بیمار ہیں اسپتالوں میں گھروں میں سب کو اللہ پاک چپائے کام نہ آج، کیونکہ ہر مسلمان کے لیے دعا کرنی چاہیے اور غلط کمنٹ نہیں کرنے چاہیے، انسان گناہ کا مسئلہ ہے، ہر کسی کو یہ تکلیف بھی آ جاتی ہے، یہ تکلیف سے کوئی نہیں دور، اللہ پاک سے ہر کوئی جائے نا، اللہ پاک دینے والی ذات ہے اور اللہ پاک آپ کو پتہ ہے شفا دینے والی ذات وہ ہے، اور چاہے دکھ دے تو وہ دے سکتا ہے، چاہے تو ماشاء اللہ ابھی جو ہے نا تیاری بن چکی ہے، ابھی خان صاحب جو ہے نا اپنے رپورٹیں بھی اور دوائی بھی ساتھ لے کے جا رہے ہیں، تو اظہر بھائی اور احمد بیٹا ساتھ لے کے جانی ہے نا، جی یہ دوائی بھی ان کو دکھانی ہے، اتنی کھائی ہے، اتنی پکی ہوئی ہے، فرق بالکل بھی نہیں، جی جی، ہاں اس سائڈ پہ نکلا، ادھر سے کھڑا دیا چھاؤں تھی نا اس ٹائم، ابھی ان شاء اللہ آپ سب بہن بھائی دعا کرنے خیر خیریت سے پہنچ جائے اور چیک اپ بھی خیر خیریت سے ہو جائے، ابھی ماشاء اللہ وہ آ گئے ہیں گاڑی پہ، لیڈ ہاں وہ اندر رکھی ہے، جی ہاں جی جی اللہ الحمد للہ، جی گاڑی میں بیٹھ چکے ہیں، اظہر بھائی بھی ساتھ ہیں، احمد گیا ہے اکرم بھائی کو لینے کے لیے، اس کا بھی گردے کا مسئلہ ہے ایک ماہ سے، ہمارا بھی ٹانگ کا مسئلہ ہے ایک ماہ سے، آج ہم جا رہے ہیں بہاول پور ایم آر آئی کرانے کے لیے، اور ابو جان بھی بیٹھے ہیں، اس کا جو ہے نا شوگر نے ہوتی ہے اس کو، اور شوگر کی وجہ سے نا اس کو جو ہے نا زیادہ تیز ہونے سے آنکھوں کی بینائی جو ہے نا دھندلی ہو گئی ہے، کہتا ہے دید جو ہے نا ایسے کم پڑ گئی ہے، تو خان پور چیک اپ کرانے کے لیے گیا، ڈاکٹر نے بتایا کہ آپ جو ہے نا بہاول پور ریفر ہو جاؤ، ادھر جو ہے نا ان کا علاج نہیں ہے، ادھر جا کے چیک اپ کراؤ، اصل میں یہاں پہ مشین نہیں ہے نا جو پچھلے پردہ چیک کر کے بتایا، آیا بھی آگے جو پچھلے پردہ جو ہے وہ صحیح ہے، لائٹیں جو پیچھے بیٹری ہیں وہ صحیح کام کر رہی ہیں نہیں کام نہیں کر رہی، ہاں تو انشاءاللہ ابھی جو ہے نا گاڑی پہ ڈرائیور نہیں ہے احمد، وہ جو چلا گیا ہے اکرم بھائی کو لینے کے لیے، سامنے جگہ ہے ادھر سے وہ آئے گا پھر ہم روانہ ہوں گے، ابھی ہم فیروزہ رک چکے ہیں کیفے سجاول پہ، تو اظہر بھائی بھی آ رہے ہیں، سب آ رہے ہیں، پتہ نہیں کیا لے کے آ گئے ہیں، یہ کیا ہے اظہر بھائی؟ یہ لیا ہے جی کھیرنی، کھیرنی مشہور ہے یہ، کیا واہ جی واہ، اکرم بھائی بھی آ چکے ہیں، ایسی ہے طبیعت، ٹھیک ہے ڈرائیور صاحب چیک میں نے کہا کرا لیتے ہیں نا،
اور ڈاکٹر سے، کیونکہ ادھر سے دو مہینے ہو گئے لے رہے ہیں آپ کے سامنے، اکٹھے تو گئے تھے ایک ہی اسپتال میں، اس کے بعد بھی کافی لے رہا ہوں نا. اچھا بول والا صاحب ماشاء اللہ جی، یہ لے چمچ بھی ساتھ ہے جی جی. گاڑی جو ہے پنچر ہو گئی تھی تو ابھی چنی کوٹ ہم نے کراس کر لیا، آگے کی طرف جا رہے ہیں. یہ روڈ کے بیچ میں یہ ڈنڈے لگائے ہوئے ہیں، ایک ایک روڈ کو ڈبل کی ہوئی ہے. نہیں آگے روڈ یہ باندھ رہی ہوگی اسی لیے یہ رکھ دیتے ہیں آگے، اس سے پیچھے ابھی ادھر سے آگے نہ آنا، آگے روڈ باندھ رہی ہے، یہ مسئلہ ہوتا ہے. یہ جو سینٹر میں پٹی ہے نا سفید والی، ہاں یہ ڈبل ہے، اس کے اوپر ڈنڈا رکھا ہوا ہے نا، ویسے تو یہ سنگل ہے نا، دوسری تو پالی سائڈ پہ ہے نا، لیکن انہوں نے سنگل کو ڈبل بنایا ہوا تھا، اس روڈ کو بند کیا ہوتا جہاں پر باندھ رہے. آگے دیکھیں یہ ابھی ابھی مکمل یہ ہے نا، یہ صحیح ہے اور دوسری بھی وہ چل رہی ہے نیچے والی، لیکن جہاں پر باندھ رہی تھی روڈ ادھر انہوں نے وہ لگائے ہوئے تھے نا، ایک روڈ کو دو بنائے ہوئے تھے. آنے والی جو گاڑی تھی نا جہاں پر ابھی ہم جا رہے ہیں، وہ آنے والی اس پہ آ رہی تھی، ابھی تو وہ پلی سائڈ پہ آ رہی ہے. انہوں نے اس کو بھی علیحدہ کیا ہوا تھا. بس ان کی مرضی جیسے کریں، ہم تو کچھ نہیں کہہ سکتے. نہیں وہ اچھا کیا ہوا تھا نا تاکہ کوئی ادھر ادھر کراسنگ نہ کرے، جانے والا ادھر جائے جہاں بائک جا رہی ہے، آنے والا جو ہے نا ادھر آ